لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي اللقاء ورسول محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين وحماة المستضعفين لا سيما بقية الله في الأرضين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فقد قال الإمام علي عليه السلام. بہرحال درس نجب الاغا کے عنوان سے کلمات قصار جو مولا نے جملات بیان فرمائے ہیں اپنے چاہنے والوں کے لیے، اس کے تشریح اور تفسیر کے لیے یہ سلسلہ رکھا گیا ہے. کل آپ کی خدمت میں جو بیان کیا گیا تھا وہ یہ کہ لوگوں کے درمیان تم ایسے زندگی بسر کرو کہ اگر مر جاؤ تو لوگ جو ہے تمہیں گریہ کریں، روئیں، افسوس کریں، اور اگر تم زندہ رہو یا تم سامنے نہ رہو، غائب رہو یعنی سامنے دکھو نہ، تو پھر وہ ملنے کے خواہش مند رہیں اور ملاقات کرنے کے لیے شوق پیدا کریں. آج کی جو گفتگو ہے وہ یہ کہ اذا قدر تعالی عدوک، جب بھی تم اپنے دشمن پر قابو پا جاؤ، قدرت پا جاؤ، فاجعل العفو عنہ شکرا للقدرت علیہ، جب تم دشمن پر قدرت حاصل کر لو تو معاف کر دینے ہی کو اس قدرت کا شکریہ قرار دو. یعنی مولا نے یہ بیان فرما دیا، آخر مقصد کیا ہے، مفہوم کیا ہے، مولا چاہتے کیا ہیں، مولا کہنا کیا چاہتے ہیں، کہ جب بھی تم اپنے دشمن پر قدرت حاصل کر لو، قابو پا جاؤ دشمن کو، تو اس کو معاف کر دینے کے ذریعے قدرت پانے کا شکریہ ادا کرو. یعنی عام طور پہ اگر آپ دیکھیے تو ائمہ طاہرین اور نبی کریم کا یہی جو ہے صحیح معنوں میں طریقہ تھا. فتح مکہ کا واقعہ آپ کے سامنے ہے. فتح مکہ یعنی جو کامیاب ہوئے تھے نبی مکے میں، اصل میں نبی کو مکے میں اتنی اذیت دی گئی تھی، اتنا پریشان کیا گیا تھا، کبھی جادوگر کہا کر، کبھی جادوگر کہا گیا، کبھی شاعر کہا گیا، کبھی مجنو دیوانہ کہہ کے پکارا گیا، کبھی نبی پر کوڑے پھینکوائے گئے، کبھی نبی پر جو ہے یعنی کنکریاں پھینکوائی گئیں. اس طرح سے نبی کو مختلف طریقوں سے، زبانی طور پر بھی اور ہر طریقے سے نبی کو اذیت دی گئی. اور جناب رضوان ماب نے جو ہے جب ان کو یہ احساس ہوا اور پتہ چلا کہ یہ مشرکین و کفار جو ہے انہیں قتل کر دینا چاہتے ہیں، تو نبی نے اپنے بستر پر علی کو لٹال کر وہ خود مکہ چھوڑ کر چلے گئے تھے، ہجرت کر چکے تھے اللہ کے حکم سے. مقصد میرا کہنے کا یہ ہے کہ مکے کو چھوڑ کر ہجرت کر کے مدینہ چلے گئے تھے، مدینے میں رہے تھے، اور اس کے بعد جو ہے مکے پر کامیابی حاصل کی تھی، قدرت حاصل کی تھی، قابو پا گئے تھے، دشمنوں پر جو ہے قدرت حاصل کر لی تھی، اقتدار نبی کا تھا، حکومت نبی کی تھی، دولت نبی کے لیے، تمام کے اقتدار نبی کے لیے تھا، اور پورے مکے کے اوپر قدرت حاصل کر لی تھی. اب آپ غور کریں، جب دشمنوں کو گرفتار کر کے نبی کے سامنے لایا گیا، ہاتھ کو باندھ کر رسیوں سے نبی کے سامنے لایا گیا، تو نبی نے صرف اتنا پوچھا تھا، یہ بتاؤ
تم مجھ سے امید کے کیا لگاتے ہو، مجھ سے امید کیا رکھتے ہو؟ تو ان دشمنوں نے یہی کہا تھا کہ آپ کریم ابن کریم ہیں، آپ کریم کے بیٹے کریم ہیں۔ جب یہ جملہ نبی نے سنا تو اس کے بعد جو ہے نبی نے کہا کہ ان کے ہاتھوں کو کھول دیا جائے، وہی رحمت للعالمین، رحمت للعالمین، عالمین کے لیے رحمت بن کے جو نبی آئے تھے مہربانی کے ذریعے، ان کے ہاتھوں کو کھول کر ان کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اور یہی نتیجہ اگر آپ دیکھیے تو مولا حسین ابن علی، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد معز فرجہم، کربلا کے میدان میں جناب حر جب آئے اور اس کے بعد جو ہے امام سے معافی مانگی ہے تو امام نے باقاعدہ جو ہے معاف کر کے یہ مظاہرہ کر دیا کہ اپنے سامنے والے کو اگر پشیمانی حاصل ہو جاتی ہے تو اسے کس طرح سے معافی دی جاتی ہے۔ تو بہرحال مولا یہ فرمانا چاہتے ہیں کہ اگر تم اپنے دشمن پر قابو پا جاؤ تو قدرت پانے کے شکریہ کی بنا پر تم اس کو معاف کر دو، درگزر فرماؤ۔ انسان کے اندر طاقت کا غرور نہیں ہونا چاہیے کہ قدرت پا گئے، طاقت مل گئی تو ہم مغرور بن جائیں، نہیں، اسے ایک نعمت پروردگار قرار دے کر اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے اقتدار دیا، قدرت دی، اور یہ شکریہ غلطی کرنے والے کی معافی کے ذریعے ہونا چاہیے، سامنے والے کو، دشمن کو معاف کر دے تو نتیجے میں جو ہے اللہ کا شکریہ ادا ہو جائے گا۔ اور لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم نے شکر نعمت کی تو اللہ نعمتوں میں اضافہ کرتا چلا جائے گا۔ آگے کا قول مولا کا یہ ہے، اعجز الناس من عجز عن اکتساب الاخوان واعجز منه من ضیع من ضیع من، ظاہر سے بات ہے کہ من ظفر به منهم۔ مولا کا قول یہ ہے کہ عاجز ترین شخص وہ ہے، عاجز ترین شخص وہ ہے جو دوست بنانے سے بھی عاجز ہے، یعنی اپنا کوئی دوست نہیں بنا پا رہا ہے اپنے طور طریقے کی بنیاد پر، اپنے عادت کی بنیاد پر۔ تو مولا کہہ رہا ہے ایسا شخص عاجز ترین شخص ہے جو اپنا دوست نہ بنا سکے، شخص وہ ہے جو دوست بنانے سے بھی عاجز ہے، اور اس سے بھی زیادہ عاجز وہ شخص ہے جو دوست جو ہیں بھی اس کو ضائع کر دے، رہے سہے دوستوں کو بھی برباد کر دے، یعنی دوستی کو برقرار نہیں کر پا رہا ہے، دوستی کو باقاعدہ برقرار نہیں کر پا رہا ہے۔ یعنی پہلے تو سب سے بڑا عاجز وہی ہے جو دوست نہ بنا پائے، اور اس سے بھی زیادہ عاجز وہ شخص ہے جو دوست ہیں بھی رہے سہے دوستوں کو بھی ضائع کر دیں۔ ظاہر سی بات ہے انسان کو اگر زندگی بسر کرنی ہے دنیا میں تو بہرحال دوستی چاہیے، دوست احباب چاہیے، لیکن کیا ہے عاجز شخص وہ ہے، عاجز ترین شخص وہ ہے جو دوستی کو برقرار نہ کر سکے، دوست بنا نہ سکے۔ یہ بھی ایک اجتماعی اور معاشرے کا ایک نقطہ ہے، سماج کا ایک نقطہ ہے کہ انسان میں دوست بنانے کی صلاحیت انتہائی ضروری ہے۔ دوستی کب برقرار رہ سکتی ہے؟ جب صبر و تحمل کا پیمانہ موجود ہو، جب انسان تحمل کر سکے، برداشت کر سکے، تب دوستی برقرار ہوتی ہے۔ دوستی جو ہے ایسے نہیں ہو سکتی کہ ایک طرفہ معاملہ ہو، ایک طرفہ معاملہ نہیں ہوتا، دونوں طرف سے جو ہے باقاعدہ صبر و تحمل کے ذریعے دوستی کو برقرار کیا جاتا ہے، تب صحیح معنوں میں دوست و افراد جو ہے دوست و احباب اس کے رہتے ہیں۔ تو وہی مولا بتانا چاہتے یہاں پر کہ ایک اجتماعی اور سماج کا معاملہ ہے کہ انسان میں دوست بنانے کی صلاحیت انتہائی ضروری ہے، اور جس میں یہ صلاحیت نہ ہو، صلاحیت نہ پائی جائے، اسے واقع انسان نہیں کہا جا سکتا، وہ انسان ہے ہی نہیں۔
جانور کی طرح زندگی بھائی، جانور بھی تنہائی کی زندگی بسر کرتا ہے، تو انسان کو چاہیے کہ باقاعدہ دوستی کو، دوست احباب کو اپنی صلاحیت، اپنے صبر و تحمل کے ذریعے جو ہے اس کو برقرار رکھے. اور اس سے بھی بدتر گیا گزرا انسان وہ ہے جو پائے ہوئے دوستوں کو بھی گنوا دے. تو نتیجے میں جو ہے ہاں وہی نتیجہ ہوگا کہ نہ انسان جو ہے دوستی نہ ہونے کی بنیاد پر وہ اپنی زندگی کو خوشگوار نہیں بنا سکتا. مولا آگے فرماتے ہیں اذا وصلت الیکم اطراف النعم فلا تنفروا اقصاها بقلت الشکر. جب نعمتوں کا رخ تمہاری طرف ہو، جب نعمتیں جو ہے تمہارے پاس آ جائیں، تو ناشکری کے ذریعے انہیں اپنے تک پہنچنے سے بھگا نہ دو. مولا کہہ رہے ہیں کہ جب نعمتیں تمہارے پاس آنے لگیں، اللہ کی نعمتوں کی بوچھار ہونے لگے، تو ناشکری کے ذریعے اسے اپنے پاس آنے سے نہ روکو، بھگاؤ نہیں. ورنہ کیا ہوتا ہے، آپ دعائے کمیل پڑھتے نہیں پڑھتے ہیں اللہم اغفر لی ذنوب التی تغیر النعم، پروردگار ایسے گناہوں کو تو معاف کر دیں جن کی وجہ سے نعمتیں تبدیل ہو جاتی ہیں، نعمتیں بدل جاتی ہیں. اللہ کی نعمتیں ہم پر نازل ہو رہی ہیں، ہم تک پہنچ رہی ہیں، تو ہمیں ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، نہ کہ جو ہے اللہ کی نافرمانی کریں، بلکہ اللہ کا شکریہ ادا کریں گے تو نعمتوں میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا، نعمتیں ہم سے آ کر ملیں گی. اور یہ بھی جو ہے خداوند متعال نے یہ اخلاقی نظام بنا دیا ہے کہ نعمتوں کی تکمیل شکریہ ہی کے ذریعے ہو سکتی ہے. جب تک انسان شکریہ ادا نہیں کرے گا، شکر پروردگار ادا نہیں کرے گا، نعمتیں تکمیل تک نہیں پہنچ سکتی. لہذا جسے بھی اس کی تکمیل چاہیے، تکمیل یعنی مکمل نعمتیں چاہیے، اسے شکریہ کا پابند ہونا چاہیے. اچھا شکر کسے کہتے ہیں، ایک جملہ بار بار کئی دنوں سے آ رہا ہے شکریہ شکریہ شکریہ، تو آخر شکر کہتے کسے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے علماء نے بیان کیا ہے کہ شکر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کا صحیح استعمال کرنا. اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں اس کا صحیح استعمال کریں گے، یہی شکریہ ہے پروردگار کا. ضروری نہیں ہے کہ ہم زبان سے کہیں شکر للہ شکر للہ شکر للہ شکریہ شکر للہ شکر للہ، کہنے کی ضرورت نہیں ہے. خود انسان کے پاس جو مجسم نعمتیں ہیں اس کا صحیح استعمال کرے گا، یہی شکریہ ہے. اللہ نے ہاتھ جیسی نعمت سے نوازا ہے، اس کا شکریہ صحیح طریقے سے ادا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس ہاتھ سے کسی کو اذیت نہ پہنچے، کسی کو پریشانی نہ ہونے پائے. آنکھوں کا شکریہ یہ ہے کہ ان آنکھوں سے کوئی حرام کام انجام نہ پائے. زبان کا شکریہ یہ ہے کہ ہم جو ہیں اس زبان سے کوئی ایسی گفتگو نہ کریں جس سے دوسروں کے دل آزاری ہو اور اللہ کی نافرمانی ہو. کان کا شکریہ یہ ہے کہ اس کے ذریعے کوئی گانا نہ سنیں، بری باتیں نہ سنیں، غیبتیں نہ سنیں. تو ہے شکر پروردگار. اسی لیے پیٹ کا شکریہ یہ ہے کہ ہم کوئی حرام غذا پیٹ میں نہ جانے دیں. تو اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کا صحیح استعمال کرنا، یہی شکر پروردگار ہے. اگر اللہ نے مال و دولت سے نوازا ہے تو مال و دولت کا صحیح استعمال کریں گے، تو یہی شکر پروردگار ہے. بیواؤں کا حق، یتیموں کا حق، پڑوسیوں کا حق، دوستوں کا حق ہے، اور اس کا رشتہ داروں کا حق ادا کرنا ہی شکر پروردگار ہے. اسی لیے مولا نے فرمایا کہ اگر تمہارے پاس تمہارے خرچے سے زیادہ آ جائے، اگر تمہارے خرچے سے تمہارے پاس زیادہ مال آ جائے، تو یاد رکھو کسی کا مال تمہارے پاس ہے، جا کر مستحقین کو تلاش کرو اور انہیں دو، انہیں ان تک پہنچاؤ. یہ ہے شکر پروردگار. آگے کا جملہ جلدی صاحب کے سامنے،
کیونکہ دو منٹ اور آپ کی خدمت میں ہیں. من ضیاہ العقرب اطیح لہ الابعد. بہت غور طلب بات ہے کہ مولا کے جملات قابل غور ہیں. مولا کہہ رہے ہیں کہ اقرب, اقرب معنی رشتہ دار, اقربا نزدیک جو افراد ہوتے ہیں, جسے قریب والے چھوڑ دیتے ہیں اسے دور والے مل جاتے ہیں. اطیح لہ الابعد, اس کے لیے دور والے جو ہیں کارامت ہوتے ہیں. یہ بھی جو ہے ایک طریقے سے پروردگار متوجہ کر دینا چاہتا ہے کہ وہ پروردگار جو اقربا اور عائزہ عطا کر سکتا ہے تو وہ دور والوں کے ذریعے جو ہے انسان کو سکون دے سکتا ہے. یہ نہ ہو کہ رشتہ دار یہ کہیں کہ ہم نے تو اس کو چھوڑ دیا, آپ دیکھیں کیا ہوتا ہے. تو بھیا ایسا نہیں ہوتا. اللہ جو ہے جس کا وارث ہے, اللہ جس کا مددگار ہے, اللہ جس کا سرپرست ہے, اس کے لیے جو ہے سب کچھ راستہ ہموار ہے. بعض جو رشتہ دار ہوتے ہیں اما چھوڑو ان سے کون کرتے تھے, تو جب چھوڑ دیتا ہے تو سمجھتا ہے کہ ان کو پریشانی ہوگی, لیکن اللہ جس کا سرپرست ہو وارث ہو اس کے لیے کیا پریشانی ہو سکتی ہے. تو وہی مولا فرماتے ہیں کہ اگر رشتہ دار کسی کو چھوڑ دیتے ہیں, اقرب کسی کو چھوڑ دیتے ہیں, تو دور والے جو ہے اس کو مل جاتے ہیں جس کے ذریعے اس کی زندگی خوشگوار گزرتی ہے. انسان کو اقربا کی بے رخی سے پریشان نہیں ہونا چاہیے. پروردگار جس طرح اقربا کو پیدا کر سکتا ہے اس طرح دور والے مخلص بھی پیدا کر سکتا ہے, اور اقربا کے اندر بھی غرور پیدا نہ ہونا چاہیے کہ ہم ساتھ چھوڑ دیں گے تو انسان لاوارث ہو جائے گا. یاد رکھیں لاوارث کا وارث پروردگار ہے, اور اس نے حیات پیغمبر میں بھی اس کا بہترین نمونہ پیش کر دیا. جب نبی کو سب چھوڑ کر چلے گئے, ابو جہل نے چھوڑ دیا, ابو لہب نے چھوڑ دیا, تنہا نبی رہے, تو کس کو اللہ جو ہے اس نے یعنی صحیح طریقے سے سرپرستی کی ہے نا, اس نے جو ہے کہتے سہارا دیا ہے نا نبی کو. تو جب اللہ جو ہے سہارا دینے والا موجود ہے تو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. صرف اللہ کے لیے کام کرنا ہے, اللہ کا شکریہ ادا کرنا ہے, بس یہی زندگی کا بہترین ماحصل ہے. آخر میں دعا کرتے ہیں, پروردگار بحق زہرا و ابیہا و بعلہا و بنیہا ہمارے گناہوں کو معاف فرما, جو افراد پریشان ہیں کا پریشانی دور فرما. پروردگار یہاں پہ جتنے افراد موجود سب کی دلی تمنا پوری فرما. پروردگار مومن مومنات جہاں پہ بھی ان کی عزت و جان و مال کی حفاظت فرما. پروردگار ہمیں امام کے آوان انسان شمار فرما, امام کے ظہور میں تعجیل فرما.